अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकवी। इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा, इसराइल की जानिब से गज़ा में जो फ़लस्तीनी हैं उनको एक डेडलाइन दी गई और उनसे कहा गया कि वो जुनूब की जानिब 24 घंटों में चले जाएं। बताया जाता है कि 10 लाख के करीब शहरियों ने जिस तरह भी मुमकिन है वो इस इनखला का रुख किया है और ऐसे में इजरायली फोर्सेस ने ज़मीनी हमले भी शुरू कर दिए हैं। 7 रोज से जारी इस जंग में आप जानते हैं कि इजराइल की जानिब से हर मुमकिन कोशिश की गई कि जो भी उनको मौसूल था, जिस किस्म का भी वो जुल्म ढा सकते थे, वो उन्होंने गजा के शहरियों पर ढाया है और अब तक जो डेथ टोल बताया जा रहा है वो 2000 के करीब पहुंच चुका है और साथ साथ जो बेघर अफराद हैं वो 3 लाख से भी ज़ायद हैं। इन्होंने ज़मीनी कार्रवाई तो अब शुरू की है, लेकिन फ़िज़ाई और समंदरी पहले ही कर रहे थे और इजराइल को आप जानते हैं कि उनके तमाम इत्तेहादी और वेस्ट और अमेरिका उनको सपोर्ट करता आ रहा है। बहरहाल अब जिस तरह से पहले इन 7 दिनों में हमने देखा कि बिजली, पानी, अद्वियात, खाने पीने की तमाम तर जो भी एड ज़रूरत होती है ज़िंदा रहने के लिए, उन तमाम को हमने देखा कि बंद किया गया गज़ा के शहरियों पर और उनको इस तरह से महसूर कर दिया गया, जिसमें बहुत सारे बच्चे आपने देखे होंगे, जिस तरह की तस्वीर सामने आ रही हैं, जिस तरह से एरियल बॉम्बिंग की जा रही है और 1300 के करीब जो है वो बिल्डिंग्स बताई जाती हैं कि गज़ा के अंदर डिस्ट्रॉय की गई हैं। अब ये जो इनखला है, इससे एक नए किस्म का इंसानी बहरान जो है वो पैदा होने को है। तमाम तर अरब ममालिक जो हैं वो अपने तही जिस तरह की लिप सर्विस है वो तो दे ही रहे हैं, लेकिन आप ये भी जानते हैं कि सेक्रेटरी स्टेट एंटनी ब्लिंकन 6 अरब ममालिक के दौरे पर हैं। वो क्या चाहते हैं, क्या जंगबंदी होगी या नहीं, क्या गज़ा के शहरियों को, मासूम फ़लस्तीनियों को बिल्कुल साउथ की जानिब करके कोई बफर सा क्रिएट किया जा रहा है बिटवीन इजराइल एंड गज़ा। ये तमाम वो बातें हैं जो आने वाले दिनों में और ज़्यादा वाज़े होती चली जाएंगी। लेकिन बहरहाल हमस ने जिस तरह का अटैक किया था 7 रोज़ कबल इजराइल पर, उसने यकीनन इजराइल का जो एक बहुत ही भरपूर अपने आप को दिफाई तौर पर समझती है, इंटेलिजेंस के हवाले से समझती है, वो भरम तो यकीनन चिकनाचूर हुआ है। आज इसी हवाले से बात करेंगे। जो इजराइल फ़लस्तीन है, मंसूर जाफ़र अरब सहाफ़ी हैं, माहिर उमूर मशरिक़ वस्ता, बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। मंसूर साहब, पहले तो हम ज़रा ताज़ा तरीन सूरत हाल जानना चाहेंगे आपसे कि ये जो इनखला है जो कि 24 घंटों में 10 लाख के करीब शहरियों का इनखला एक तो नामुमकिनात में से लगता है और दूसरी जानिब जब उनके ऊपर इतने मजालिम ढाए जा रहे हों और फिर जो आगे का है कि किस तरह से वो वहाँ पहुँचेंगे, फिर वहाँ पे भी कोई रिलीफ लाइन जो है वो ओपन की जाती है या नहीं, क्या ताज़ा सूरत हाल है? जी बहुत शुक्रिया जी। देखिए जी, जहाँ तक तो इसराइल की ये डेडलाइन है कि वो फ़लस्तीनी जो है वो शुमाल से जनूब की तरफ जो है वो मूव कर जाएं और उनका यकीनन एक जो ग्राउंड इनकर्जन का प्लान है वो उसको एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। अभी जो रीसेंट डेवलपमेंट हुई है वो इंतहाई अफसोसनाक इस लिहाज से है कि शुमाली गज़ा में जो 3 हॉस्पिटल हैं उनके एमडीज़ को, उनके जो इंचार्ज हैं, उन्हें इसराइली अथॉरिटीज़ ने कॉल करके कहा है कि आप हॉस्पिटल फौरी तौर पे वेकेट कर दें और बंद कर दें। यहाँ पे जो भी आपके मरीज़ हैं, जो भी यहाँ पे बीमार हैं, उन तमाम लोगों को यहाँ से निकाल लिया जाए और फिल फौर निकालने का हुक्म दिया गया है। और ये जो डेडलाइन की, ये जो जो मूवमेंट के हवाले से बात की जा रही थी कि उनको शुमाल से जुनूब की तरफ मूव किया जाए, तो इसराइल बेसिकली वहाँ पे एक शॉक एंड आ की कैफियत पैदा करना चाहता है और इस मामले में जो इसराइल और अमेरिका जो है उसकी पॉलिसी सेम है। अमेरिका ने यही पॉलिसी जो है वो इराक़ में जब बॉम्बिंग की और इसी तरीके से वहाँ शॉक एंड आव की कैफियत पैदा करके लोगों को मुख्तलिफ जगह छोड़ने पे मजबूर किया और अफ़गानिस्तान में भी उन्होंने यही स्ट्रेटजी अपनाई। और यकीनन क्योंकि इसराइल जो है वो अपनी मिलिट्री आर्मामेंट से लेके अपनी मिलिट्री स्ट्रेटजी तक जो है वो अमेरिकन जो है वो फॉलो करता है, तो अब ये काम उन्होंने गज़ा के अंदर और फ़लस्तीन के अंदर करने की कोशिश की है। लेकिन उनकी आप इंसान दुश्मनी का अंदाज़ा इस बात से आप लगा लीजिए कि जब कुछ लोगों ने इस इनिशिएटिव पे लब्बैक कहते हुए वहाँ से मूवमेंट की है जी, तो उनके उस काफ़िले पे जिसमें सैकड़ों लोग थे उस पर इसराइली जेट्स ने बमबारी की और तकरीबन 70 के करीब अफराद जो हैं वो उस इनखला के प्रोसेस की नज़र हो गए। तो इसके बाद से यकीनन जो लोग वहाँ से निकलना भी चाहते हैं उनको भी एक लिहाज से डरा दिया गया है कि हम आपको रास्ते में यही सलूक करेंगे।
ابھی جو ان کے ملٹری ترجمان نے ایک بیان دیا ہے اس سے یہ اخذ کیا جا رہا ہے، خاص طور پہ مقامی لوگ یہ اخذ کر رہے ہیں کہ شاید اس میں کچھ اسرائیل کو جو ورلڈ پاور کی طرف سے اور خاص طور پہ یونائٹڈ نیشن کی طرف سے اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے جو بات کہی گئی کہ اس چیز کو ایکسٹینڈ کیا جائے، اگر واقعی ان کا کوئی پلان ہے انکرجن کا تو اس ڈیڈ لائن کو بڑھا دیا جائے۔ اچھا، تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید یہ ناممکن الحصول معاملہ جو تھا اس میں ایک تھوڑا سا اسرائیل ایک رکاوٹ کی طرف گیا ہے، لیکن ابھی اس کا انہوں نے فارمل اعلان نہیں کیا۔ ابھی بھی وہ جو ہے اسی نوعیت کے اعلانات کر رہے ہیں کہ لوگ جائیں۔ تو یہ جو شمال سے جنوب کی طرف بھیجنے کا کہا گیا ہے، تو کیا اس شمال کے علاقے میں لائک اے بفر دے وانٹ ٹو کریٹ، کیا چاہتے ہیں وہ یہاں پر اب کوئی بالکل فلسطینی جو ہیں وہ کبھی بھی یہاں پر نہیں رہ سکتے؟ جی بفر تو وہ کریٹ نہیں کر سکتے۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ 2005 میں اسی علاقے میں، اسی غزہ کی پٹی میں یہودی بستیاں آباد تھیں، اور اسرائیل کو انہی مزاحمت کاروں کے، انہی فلسطینیوں کے حملوں کی وجہ سے وہ بستیاں جو ہے وہ یونیلیٹرلی خود خالی کرنی پڑی، اور دنیا کو بڑا اپنا امن پسند ہونے کا جو ہے وہ ثبوت دے رہے تھے کہ دیکھیں جی ہم نے تو ان کے لیے جگہ چھوڑ دی ہے، ہم چلے گئے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو غزہ کی سرزمین ہے یہ کوئی فیزیبل لیونگ نہیں ہے اسرائیلیوں کے لیے، نہ ان کی فوج کے لیے، نہ ان کے یہودی آباد کاروں کے لیے۔ تو وہ صرف اور صرف اپنی جو ایریاز کراسنگ ہیں جس سے بیسیکلی لوگ فلسطین سے، یعنی اس مقبوضہ علاقے سے اسرائیل کے اندر جابز وغیرہ کے لیے جاتے تھے، وہ اس کو سیکیور کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ حماس کے جنگجوؤں نے وہ ایریاز کراسنگ جو ایک انٹرنیشنل بارڈر ہے، ڈیفیکٹو بارڈر کے طور پہ وہ کام کرتا ہے، اسرائیل نے اس کو ایک لحاظ سے انٹرنیشنل بارڈر ڈکلیئر کر رکھا ہے، اس علاقے کو ویکیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر وہ اپنی آرمی وہاں سے اندر لانا چاہتے ہیں تو اس علاقے سے لائیں گے، لیکن اس کے لیے یہ انتہائی ناممکن ہے کہ وہ اپنی گراؤنڈ اوفینسو جو ہے وہ لانچ کر سکے۔ وہ اپنے میکنائزڈ کالم جو ہیں جس میں آرٹلری، ٹینکس اور توپ خانہ جو ہے وہ تو ممکن ہے وہاں پہ وہ اسٹیشن کر دے اور وہاں سے گولہ باری کریں، کیونکہ ایریل بامبنگ جو ہے ان کے لیے وہ ریزلٹس نہیں لا رہی، اور اس میں ان کو بہت زیادہ بدنامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کہ جس انداز سے وہ پوری کی پوری عمارتیں جو ہیں وہ زمین بوس ہو رہی ہیں اور بہت بڑا مٹیریل لاس ہو رہا ہے، اور یقیناً جن خطے کے ملکوں نے کل کو وہ تعمیر کروانا ہے تو ان کا دباؤ بھی اسرائیل پر اپنی جگہ موجود ہے، اور اس کے سرپرست امریکہ کے جو ابھی اس وقت وزیر خارجہ خطے میں آئے ہوئے ہیں ان سے بھی جو باتیں ہو رہی ہے بیہائنڈ دا ڈور یا آن کیمرہ، ان سب میں یہی میں اسی پر آ رہی تھی منصور صاحب کہ یہ جو اس وقت سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن کا دورہ ہے جس میں وہ 6 عرب ممالک کا دورہ کر رہے ہیں اور سعودی عربیہ سے آج ملاقات بھی ہو رہی ہے ان کی، وہ کیا منوانا چاہ رہے ہیں؟ از اٹ کہ آپ حماس کو سپورٹ نہ کریں، ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کریں، کیا چاہتے ہیں وہ؟ دیکھیں جی اگر تو وہ اس مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے آئے ہیں تو مسئلہ فلسطین کا جو امپورٹنٹ انٹیگرل پارٹ ہے وہ حماس ہے، اس کو وہ سین سے ہٹا کے وہ کوئی مسئلہ حل نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ جو لوگ اینٹنی صاحب کے سر پر حماس اتنی سوار ہے کیونکہ وہ اپنے سرپرستوں سے اس کی دلیری اور بہادری کے جو قصے سن کے آئے ہیں، اس کے بعد وہ اس کو کبھی داعش سے ایکویٹ کرتے ہیں، کبھی وہ اس کو کس سے ایکویٹ کرتے ہیں، کبھی وہ ان کے جعلی بچوں کے مرنے کی تصویریں پبلسائز کر کے ان کو اور اس کے مقابلے میں جو جنگجو تنظیم ہے وہ خود اپنے جب انہوں نے مختلف غزہ کے قریب جو یہودی بستیوں میں حملہ کیا تو چھوٹے بچے وہاں جو کھیل رہے تھے، جو گھروں کے اندر موجود تھے، ان کے پیرنٹس کو انہوں نے گجرمان بنایا اور ان بچوں کو فیڈر پلا رہے ہیں، ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ تو یہ ایک اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جنگ کے میدان میں اور میڈیا کے میدان میں دونوں جگہ جو ہے حماس نے ان کو شکست دی ہے، اور ابھی جو سعودی عرب میں جو گئے ہیں اینٹونی بلنکن صاحب، انہوں نے جو وزیر خارجہ جو ہیں سعودی، ان کے ساتھ جو بات کی ہے، انہیں پہلی بات یہ کہی ہے کہ ہم نہیں سمجھتے کہ حماس جو ہے وہ فلسطینیوں کی ترجمان ہے یا ان کی امنگوں کی ترجمان ہے۔ یہی حماس ہے کہ جس نے 2006 میں لینڈ سلائڈ وکٹری کے ساتھ جو ہے 75% فلسطینی پارلیمنٹ میں نشستیں جیتی تھی۔ تو پھر اس مسئلے کا حل حماس کے بغیر، نیگوشیٹنگ ٹیبل کے بغیر تو کبھی بھی نہیں نکل سکتا۔ یقیناً اسی لیے عرض کیا جا رہا ہے کہ اس وقت آپ دیکھیے کہ جن لوگوں کو انہیں برسر اقتدار پہ بٹھایا تھا فلسطینی نیشنل اتھارٹی کی صدر کے طور پہ، وہ تو خود فلسطین کے اندر رہنے کے روادار نہیں ہیں، وہ عمان میں جا کے امریکی صدر سے، امریکی وزیر خارجہ سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ اگر وہ لیڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہی شوڈ کم ان دا ویسٹ بینک، لیڈ فرام دا فرنٹ، اپنے لوگوں کے اندر بیٹھیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ ان کے کیا مسائل ہیں۔ وہ تو صرف اسرائیلی ہیلی کاپٹرز میں یا جو عرب ملکوں کے دی ہوئی جو دولت ہے، جو یورپی یونین سے لوٹا ہوا مال ہے، اسے کھا کر اس وقت جو ہے
बिल्कुल जिसे कहना चाहिए शीरे मादर की तरह सारा हड़प करके वो जाके इस वक्त उर्दन में छुपे बैठे हैं। जबकि हमास की लीडरशिप से लेकर तमाम लोग जो हैं वो फील्ड में, बैटल फील्ड के अंदर मौजूद हैं। अच्छा, लेकिन देखिए इस पूरे जो, क्योंकि 7 दिन गुजर चुके और जिस तरह की हमने 8वां दिन है जी, बिल्कुल जिस तरह की हम सारी सिचुएशन देख रहे हैं और जो मजालिम है, देखें ये तो रिकॉर्ड मजालिम नजर आ रहा है। ऐसा लगता है जैसे सफाई हस्ती से उन्होंने फ़लस्तीनियों को मिटा के ही दम लेना है। इसमें आप जो पूरी मुस्लिम उम्मा है, जो खित्ते में सारे ममालिक हैं, उनके किरदार को आप कैसे देख रहे हैं? देखिए जी, जहाँ तक तो उम्मत की टर्मिनोलॉजी है, मैं तो अब सही बात है इससे ज़ाती तौर पे इंतहाई मायूस हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस पोलराइज्ड वर्ल्ड में अगर कोई चीज़ प्ले कर सकती है तो वो रीजनल और जो कम से कम जो हमसाया ममालिक हैं उनके इंटरेस्ट है। मेरी मुराद उर्दन से है और मिस्र से है, क्योंकि इन दोनों मुल्कों की सरहदें जो हैं वो फ़लस्तीन के साथ मिलती हैं। सही। और उसके बाद किसी हद तक इंटरेस्ट जो है वो लबनान का है, लेकिन लबनान क्योंकि ख़ुद वहाँ पे दाखिली तौर पे गैर मुस्तहकम है, वहाँ पे कोई सियासी हुकूमत नहीं है, जिसकी वजह से वहाँ से हमें किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं है। तो इस वक्त अगर मिस्र जो है वो बड़े भाई का किरदार अदा करते हुए अपनी रफ़ा क्रॉसिंग खोले और जो इंसानी हमदर्दी के हवाले से जो दुनिया इमदाद करना चाह रही है, सामान अद्वियात भेजना चाह रही है, उसे खोले। लेकिन मिस्र के साथ इसराइल का रवैया आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि इसराइली फ़ौज ने आज ऐलान किया है कि यहाँ से जो भी इनखला होगा या जो भी इमदाद आएगी वो हमारी अप्रूवल और मंजूरी के बाद गज़ा से इन होगी या आउट होगी। तो ये मिस्र की जो सॉवरेनिटी है, उसकी जो आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी है, उस पर एक लिहाज से इसराइल ने एक हमला किया है, जिस पर मैं समझता हूँ मिस्र को जो है शदीद रद्दअमल ज़ाहिर करना चाहिए। और एक मुसलमान मुल्क और ख़ास तौर पे मिस्र को अगर अपनी सलामती या अपना दिसंबर में होने वाला सीसी साहब का इलेक्शन अजीज़ है तो इस मसले को जितनी जल्दी वो हल करेंगे उतनी ही जल्दी ठीक है, वरना यह खित्ता जंग की आग में जलता रहेगा और यहाँ पे होने वाली जो जुल्म और ज़्यादतियाँ हैं उसका अक्स उनके बैलेट बॉक्स में भी नजर आएगा। उसी तरीके से जिस तरीके से उन्होंने 2006 में यहाँ पे हमास की हुकूमत को नहीं चलने दिया गया था, तो वहाँ पे फिर मुर्सी साहब की हुकूमत बनी थी जो आज तक जो है वो अरबों के लिए सुहाने रू बनी हुई है। अच्छा, लेकिन मैं लास्टली आपसे ये पूछना चाहूंगी कि ठीक है, आपने कहा कि सबसे ज्यादा रोल जो आप देखते हैं वो इजिप्ट का या जॉर्डन का बनता है, लेकिन व्हाट अबाउट सऊदी अरेबिया, कतर, यूएई, बहरीन, अमान, इन सबको आप कैसे देख रहे हैं? क्योंकि बहरहाल अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो हैं वो इनसे भी मुलाकातें कर रहे हैं, बैरूत के शहजादे से भी मुलाकात हुई। ये रोल क्यों नहीं अदा कर पा रहे? क्योंकि यहाँ पर बात सिर्फ ये नहीं है, जैसे यूएई ने भी सिर्फ एड का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन इस चीज को खत्म करना, जंग बंदी की तरफ जाना, क्या इतना क्लाउट नहीं है इनका? देखिए जी, मैं समझता हूँ यूएई तो इस वक्त बहुत ही उसकी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है, क्योंकि उन्होंने इनके साथ सफारती ताल्लुकात, आप अगर इस जंग के मौके पे सिर्फ अलामती तौर पे उनसे सफारती ताल्लुकात मुनक़ता करने का ऐलान कर दें तो ये भी बहुत बड़ा इसराइल पर प्रेशर होगा। सऊदी अरब यकीनन जो हरमैन शरीफैन का खादम होने का दावा करता है उसके लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है मुसलमानों को ये तीसरा मुक़द्दस हरम, मेरी मुराद मस्जिद अक्सा और किबला अव्वल से है, उसकी हिफाजत भी उन्हीं की जिम्मेदारी बनती है। यकीनन वो उससे गाफिल नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त जिस अंदाज से एक अलायंस की पॉलिटिक्स और एक पोलराइज्ड वर्ल्ड के अंदर वो रह रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि सऊदी अरब ने बहुत बड़ा दिल किया है ईरान जैसे अपने मुखालिफ कंट्री के साथ जो है वो दोस्ती की तरफ हाथ बढ़ा के और उनके साथ मामलात को जो है वो नॉर्मलाइज करके, तो उनके लिए मैं समझता हूँ कि खित्ते में उनका जो पॉलिटिकल वेट है, अब रूस और अमेरिका अगर उनके साथ अक़वाम मुत्तहिदा में कोई इनिशिएटिव लेते हैं तो मैं समझता हूँ कि इस मसले को हल करना कोई नामुमकिनात में से नहीं है। अगर ईरान को और सऊदी अरब को चीन मुज़ाकरात पे मेज़ पे बिठा के उनके दरमियान सुलह करा सकता है तो उसमें ये पूरी सलाहियत है कि वो मसला फ़लस्तीन के हवाले से भी अपना किरदार अदा कर सकता है। बात यही है कि यहाँ पे खित्ते के जो ममालिक हैं वो अपना पॉलिटिकल वेट इन दो बड़ी ताकतों को, क्योंकि उनके खित्ते में स्टेक्स हैं, रूस का अपना स्टेक्स है शाम में और चीन का अपना स्टेक है, वो ख़ास तौर पे जिस अंदाज से अपनी तवानाई की ज़रूरतों के हवाले से जीसीसी कंट्रीज़ या सऊदी अरब उनके साथ उसके राब्ते हैं या और उसके जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये कोई ऐसा इशू नहीं है। बात सिर्फ एक इनिशिएटिव लेने की है जिसकी अब शुरुआत तो हमें नज़र आती हैं, लेकिन उसकी जो स्पीड है मैं समझता हूँ वो थोड़ा सा तेज़ करने की ज़रूरत है और बिलखुसूस इमीडिएटली जो जंग बंदी करवाने की ज़रूरत है, इसराइल को हमले रोकने से मजबूर करने की ज़रूरत है ताकि इंसानी जानों का ज़या मत हो। ये मसला तो पिछले 75 साल से चला आ रहा है और इसी तरीके से कभी अक़वाम मुत्तहिदा में ये नाकाम होता है, कभी ये ओस्लो अकॉर्ड की शक्ल में, कभी कैंप डेविड की शक्ल में।
کبھی یعنی خطے کے جو ممالک ہیں وہ اس کو سبوتاج کر دیتے ہیں. تو فلسطینیوں کے دل ادھر میں سمجھتا ہوں اب ان کی ان بہت بڑی قربانیوں کے نتیجے میں جو اب دور ہو جانے چاہیے. انہوں نے بہت ظلم سہ لیا ہے, ان کے بچے, بوڑھے, خواتین اس جنگ کا سب سے زیادہ ایندھن بنے ہیں. جو میں سمجھتا ہوں آج کی ماڈرن ورلڈ میں جو جمہوریت پسند عوام ہیں, انصاف پسند عوام ہیں, ان کے منہ پہ کالک بھی ہے اور بہت بڑا تماچا بھی ہے. بالکل, جو بالکل چپ بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں اور اس کے اوپر کچھ بات نہیں کر رہے کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ فلسطینی بچوں کے ساتھ کس قسم کے مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, کتنے بچے لقمہ اجل بن گئے, کتنے بچے یتیم ہو گئے ہیں کہ ان کے والدین ہلاک ہو گئے ہیں, جس قسم کی ایریل بامبنگ کی جا رہی ہے, جس طرح سے ان پر بجلی, پانی, ادویات بند کی گئی, جو آئس کریم کے ٹرکس ہیں بتایا جا رہا ہے کہ ان میں جو ہے وہ مریضوں کو منتقل کیا جا رہا ہے. یہ بڑی عجیب سچویشن ہے کہ ہیومن رائٹس کے چیمپئن ہونے کے باوجود آپ کو یہ نظر نہ آئے. بہرحال تھینک یو سو مچ منصور جعفر صاحب کہ آپ نے اس پروگرام میں ہمیں بڑی اہم باتیں اور جو پیش رفت ہو رہی ہے اس سے بھی حوالہ دیا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہم کوشش کریں گے جو ڈیپٹی ہیڈ آف مشن فلسطین پاکستان میں ہیں نادر الترک صاحب, ان سے تازہ ترین سچویشن جانتے ہیں, وہ کیا سمجھتے ہیں کہ جنگ بندی میں کون اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. ویلکم بیک. پاکستان میں فلسطین کی ڈیپٹی ہیڈ آف مشن نادر الترک ہمارے ساتھ ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ جو انخلا کے لیے ڈیڈ لائن دی گئی ہے وہ انخلا کیسے پاسبل ہو رہا ہے اور کس طرح کی اب ہم دیکھیں گے کہ سچویشن وہاں پر ڈیولپ ہوگی. تھینک یو سو مچ مسٹر نادر الترک فار جوائننگ اس. I would like to ask that as Israel has given a deadline and we're talking about 1.1 million people moving from north towards south. What is the latest situation there? Assalamu alaikum. Thanks a lot for giving me the opportunity Walaikum to speak to my brothers and sisters Pakistani people through your honorable channel. Actually, what is happening in Gaza right now after the warning of Israelis, it has really become more sad. We're getting about 315 shaheed. About 90 of them was children, 107 was women, and they was attacked in the southern area of Gaza Strip, where the Israelis asked the people in the north to shift in to be safe, which means it is like it was kind of a trick to kill more people are without any safe place you can cover them. This is what is happening right now. We're getting right now in Palestine, Gaza, more than 2,215 shaheed, 8,714 injured people. Most of them are children and women. Of course, all of them are civilians. We have about 54 shaheed in West Bank, 1,100 injured people in West Bank, which mean all Palestine, we speak about 22% of the historical land of Palestine under Israelis attack, targeting all the civilians. Oh, okay. All right. So the world is visibly divided on the Israeli-Palestine conflict. But still, what kind of support do you think the international community can give, should give? And if there are any expectations also? First of all, what we are suffering right now, what is happening on Saturday, was a result of the double standard of the Americans and the Western countries, which are blindly supporting Israel for the longest occupation in the world since 1948 until now, which is we are suffering as a BCM for it. So what we are facing right now, this bloody circle, a circle of blood, circle of violence, actually created by the international society, by the Western countries, which are supporting the Israelis in continue their occupation for other people's land by building more and more settlements, by end the hope for young generation of getting peace and stability, by don't support two-state solution, by end the occupation. But this is the result of their
mindness in how to deal with the Palestinian cause. Okay, you're absolutely right in saying that, this is a result of what has been happening for years and years, the kind of, what has been inflicted on the Palestinian, the nation over there. I wanted to know that how do you see the Muslim world responding to this? The Arab countries, are you satisfied with the way they have been moving forward right now in this current conflict? Or do you? I'm satisfied. We welcome their support, but it is not enough. What is happening on the ground is very extremely madness by the Israelis. The response of the Muslim Ummah until now, it is not equal with what is happening on the ground until now. We are requesting them for getting more, using their power. We don't ask them to create war or violence. We ask them only to put the Israelis, the supporter of Israel, in their criminal action against the Palestinian under pressure. Use diplomacy, use your economic power, your finance power to freeze and to end this madness, which is targeting the civilian people in Gaza. You have the power to do it, use it only. Okay, you're asking them to use their power to end this, and it's just not about lip service. It has to be peaceful power. I'm not asking for military power. I request them to use their peaceful power by using their diplomatic relationship, the interest, the economical interest, the financial interest of the Western countries, of the Israelis, to end this madness, to end this double standard, because this only creates more violence, more blood, more victims. We need to end this once forever. Thank you so much, Nader Al-Turk, Deputy Head of Mission Palestine and Pakistan, for participating on Focus. बिल्कुल सही इन्होंने कहा कि इजिप्ट ने बड़ा अच्छा किरदार अदा किया है कि उन्होंने किसी भी फ़लस्तीनी को, जिनको ये कहा गया कि वो शुमाल से जुनूब की तरफ जाएं, उनको वो बॉर्डर क्रॉस करने को इजाज़त नहीं दी, क्योंकि नादर अल-तुर्क साहब ये कहते हैं कि इज़राइल ये चाहता है कि एक और बड़ी तादाद के अंदर फ़लस्तीनी रेफ्यूजी इजिप्ट की साइड के ऊपर भेज दिए जाएं। हमें सिर्फ ये चाहिए कि वहाँ पर एक क्रॉसिंग, जो रफ़ा क्रॉसिंग जिसका कि जिक्र मंसूर साहब ने भी किया था, कि कम से कम वो जो एड है, इजिप्ट ने कहा कि इसके थ्रू हम एड ज़रूर प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन वहाँ से फ़लस्तीनियों का इनखला इसलिए कबूल नहीं होगा क्योंकि वहाँ पर फिर एक रेफ्यूजी का बहुत बड़ा ख़तरा होगा। ये बड़ी अजीब सी बात है कि एक तरफ इज़राइल कहता है कि फ़लस्तीनी जो हैं वो सेफ़ रहने के लिए जुनूब की तरफ, यानी शुमाली ग़ज़ा से निकल कर जुनूब की तरफ जाएँ, और आज हमने देखा कि जिस तरह से जो भी मुमकिन हो रहा है, वो पैदल रास्ते जा रहे हों, जो भी उनके पास अवेलेबिलिटी अब मौजूद है, उस मीन्स को यूज़ करके जा रहे थे, तो उनके ऊपर बाकायदा हमला किया गया, जिसके नतीजे में बताया गया कि 70 के करीब लोग जो हैं वो हलाक भी हुए। तो बेसिकली ये साफ नज़र आ रहा है कि इज़राइल चाहता है कि जहाँ भी फ़लस्तीनी नज़र आएँ वो उनके ऊपर हमला करे और उनको ख़त्म करे। जैसे नादर अल-तुर्क साहब ये कह रहे थे कि इस मैडनेस को ख़त्म करना होगा, और तमाम तर जो मुस्लिम उम्मा हैं या अरब कंट्रीज़ हैं, वो अपने पीसफुल प्रोटेस्ट के ज़रिए, अपनी डिप्लोमेसी के ज़रिए, अपनी इकोनॉमिक पावर के ज़रिए अमेरिका को मजबूर करें कि वो इज़राइल को कहे कि इस मैडनेस को जो उन्होंने फ़लस्तीनियों के ऊपर इन्फ्लिक्ट की है, इसको फौरी तौर पर रोका जाए। यहाँ पर मैं एक छोटी सी ब्रेक लूँगी। जब ब्रेक से हम वापस आएंगे तो पाकिस्तान में भी सियासी मंजरनामे पर इस वक्त जिस चीज़ पर बहस जारी है उस पर बात होगी। वेलकम बैक। अब बात करते हैं सियासी मंजरनामे पर इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के हवाले से बहस छिड़ी हुई है। आप सब जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से जो फुल बेंच की पूरी समाअत हुई और उसके बाद जो फैसला सामने आया, उसमें एक फैसले में एक सेक्शन जिसमें 184(3) यानी असखुद नोटिस जब सुप्रीम कोर्ट लेती है और कोई फैसला आता है, उस फैसले के हवाले से अपील का हक दिया गया, लेकिन ये अपील का हक रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं दिया गया, जिसके बाद एक नई बहस छिड़ गई है कि नवाज शरीफ साहब जो कि पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, बताया जा रहा है कि इस 21 अक्टूबर को वो जलसा भी करेंगे और इंतखाबी सियासत में भरपूर हिस्सा लेंगे। अब इस पर काफ़ी डिवीजन पाया जाता है कि आया रेट्रोस्पेक्टिवली जब
ان کو اپیل کا حق نہیں ہے تو وہ کس طرح سے اپنی جو نااہلی ہے جس کو تاحیات دیا گیا تھا، جو ان کا فیصلہ تھا، اس کے حوالے سے کیا ہوگا۔ پاکستان مسلم لیگ نون اس حوالے سے ایک دوسرا نقطہ نظر رکھتی ہے۔ آج اسی حوالے سے اور سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا جو فیصلہ ہے اس حوالے سے ہم نے دعوت دی ہے 2 سینئر قانون دانوں کو، سینئر وکلاء ہیں جو کہ اس کیس میں پیش بھی ہوئے سپریم کورٹ میں، آپ نے ان کی آرگیومنٹس بھی دیکھی ہوں گی، فیصل صدیقی صاحب اور امتیاز صدیقی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ گفتگو کا آغاز میں پہلے ذرا سیاسی جو پہلو نکالے جا رہے ہیں اس پر کروں گی اور پھر ہم ذرا تھوڑا آگے چلیں گے۔ سب سے پہلے تو میں فیصل صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ جو ریٹروسپیکٹیولی اپیل کا حق نہیں دیا گیا، آپ کے نزدیک یہ درست فیصلہ تھا سپریم کورٹ کی جانب سے؟ ظاہر ہے اس میں ڈویژن تھا ججز میں۔ دیکھیے اب تو ایک فیصلہ آ گیا ہے اینڈ یہ فل کورٹ کا فیصلہ ہے، اور اب یہ صحیح اور غلط کی بحث جو ہے، جہاں تک جو وکیل انوالوڈ تھے وہ میرے خیال میں ان کو کامنٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آف کورس جس طرح آپ کو معلوم ہے ہم ایکٹ کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، اور آف کورس میں اس سب سیکشن 2 آف سیکشن 5 جو ریٹروسپیکٹیو اپیل کا سیکشن تھا اس کو بھی ڈیفینڈ کر رہا تھا کہ یہ کانسٹیٹیوشنل ہے، لیکن سپریم کورٹ کی میجورٹی نے 8-7 نے یہ ہولڈ کیا ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل نہیں ہے، یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ تو I bow to the decision of the Supreme Court and اس پہ 2 points of view تھے، اور the Supreme Court has accepted the point of view of the petitioners and struck down this portion of the act. Okay. And that is it. اچھا امتیاز صاحب، آپ کچھ اس پر کہنا چاہیں گے اس فیصلے پر، یا you also maintain کہ اب فیصلہ آ چکا ہے تو اس پر مزید کیا بحث کی جائے؟ دیکھیں یہ فیصلہ جو ہے یہ ابھی صرف یہ شارٹ آرڈر ہے اور ابھی ڈیٹیل ریزننگ اس کی آنی ہے، رائٹ، لیکن ایک چیز جو اس میں ابھی فیوچر میں نظر آئے گی وہ اس کی امپلیمنٹیشن کے اندر بے شمار ڈائمینشنز ہیں جو ابھی ایڈریس ہونے والی ہیں۔ فار ایگزامپل کون بندہ چوز کرے گا کہ اپیل ہونی ہے کسی میٹر میں انڈر دی اسٹیچو، یا وہ رائٹ آف ریویو اڈاپٹ کرے گا وچ از انڈر دی کانسٹیٹیوشن۔ تو دونوں رائٹس میں سے کون سا رائٹ پریویل کرے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، رسپونڈنٹ کے وکیل اور فیصل صدیقی صاحب کا اور ان کے دوسرے جو کولیگز تھے وہ کہہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے۔ اگر پارلیمنٹ سپریم ہے تو پھر کس بیسس کے اوپر کورٹ نے ایک سیکشن کو مان لیا ہے کہ وہ قانونی طور پہ ویلڈ ہے، اور ایک سیکشن جس میں رائٹ آف اپیل ریٹروسپیکٹیولی دیا گیا ہے اس کو انہوں نے کہا ہے کہ نہیں یہ ریٹروسپیکٹیو نہیں ہوگا۔ تو پارلیمنٹ کی حد کہاں ہے اس کی سپرمیسی کی؟ اچھا، کیا یہ سپرمیسی کنڈیشنل ہے یا یہ آل انکیمپسنگ ہے؟ اس کی ڈائمینشن ابھی تک ڈیفائنڈ نہیں ہے۔ اگر پارلیمنٹ سپریم ہے تو سپریم ہے، اور اگر سپریم نہیں ہے تو پھر سپریم نہیں ہے۔ تو ڈیوائڈنگ لائن آتی ہے جورسٹکلی اسپیکنگ، کہ کہاں پہ کورٹ کہہ سکتی ہے یہ سپریم ہے اور یہاں سے آگے سپریم نہیں۔ تو اچھا یہ معاملات دیکھیں جس طرح آپ لوگوں نے آرگیو بھی کیا اس کیس کو، اور جن لوگوں نے یہ سماعت لائیو ٹی وی پہ دیکھی ہوگی سمجھ میں آیا ہوگا کہ کیا کیا قانونی نقطے نکلتے ہیں۔ تو فیصل صاحب بیفور وی موو آن ٹو، کیونکہ یہ تو ایک بڑا چھوٹی سی ہم تناظر میں دیکھیں گے کہ نواز شریف صاحب کی سیاسی الجھنوں میں کیا اضافہ ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن آن دا ہول بیکاز یو آر پارٹ آف دا کیس، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جب یہ امتیاز صاحب نے کہا کہ ایک تو اس کے اوپر بڑی بات ہوئی کہ جب اس پورے قانون کو اپ ہولڈ کیا گیا، ٹھیک ہے لیٹس لیو دا ریٹروسپیکٹیو والا سیکشن اسائڈ، بٹ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو سپریم کورٹ یا اعلیٰ عدلیہ نے تسلیم کیا ہے، یعنی قانون سازی کا حق پارلیمان کو ہے۔ آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، اس پورے ہیئرنگز کو، اس پورے سپریم کورٹ کی فل بینچ کو، اور اس ریلیشن کو جو کہ پارلیمان اور جوڈیشری کے درمیان ہے؟ دیکھیے پہلے تو میں ذرا کلیریفائی کر دوں یہ ریٹروسپیکٹیو اپیل کے حوالے سے۔ اگر یہ پروویژن اپ ہولڈ ہو بھی جاتی، یعنی ریٹروسپیکٹیو اپیل دی بھی جاتی،
ان تمام لوگوں کو جن کے خلاف ججمنٹ آئی تھی اس ایکٹ کے آنے سے پہلے, اور اس میں آف کورس نواز شریف صاحب بھی ون آف دی اگریو پرسنز تھے. تو جب بھی یہ نواز شریف صاحب کے اوپر کبھی اپلائی نہیں ہوتا, اگر یہ اپ ہولڈ ہو بھی جاتا, اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ جو اپیل دی گئی تھی ریٹروسپیکٹیولی انڈر سیکشن 5 سب سیکشن 2, یہ صرف آرٹیکل 184(3) کے آرڈرز کے خلاف دی گئی, جبکہ نواز شریف صاحب کے کیس میں 2017 میں جو آرڈر تھا آرٹیکل 184(3) میں, اس کی ریویو بھی فائل ہو گئی تھی اور وہ بھی ڈسمس ہو گئی. تو یہ ججز نے ڈیورنگ دا ہیئرنگ بالکل کچھ ججز نے کلیئر کر دیا تھا کہ اس میں وہ لوگ شامل نہیں ہوں گے جنہوں نے اپنا رائٹ آف ریویو ایکسرسائز کر لیا. تو میرے خیال میں یہ ایک ڈیبیٹ پوری میرے خیال میں مسلیڈنگ ڈیبیٹ ہے کہ اس میں کسی طریقے سے نواز شریف صاحب کو فائدہ ہوتا, ایون اگر یہ سب آرٹیکل جو ہے اب ہولڈ ہو جاتا ہے ریٹروسپیکٹیو اپیل کا. یہ میرے خیال میں نواز شریف صاحب کے کانسٹیٹیوشنل ایڈوائزرز کی بہت بڑی غلطی تھی, تو ان کا یہ خیال تھا نواز شریف صاحب اس پروویژن سے کورڈ ہو. تو پہلی تو بات یہ ہوگی. جو دوسری بات ہے اباؤٹ دا ریلیشن شپ بٹوین پارلیمنٹ اینڈ دا سپریم کورٹ, رائٹ, میرے خیال میں یہ ایک لینڈ مارک فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا ان ٹرمز آف دس ریلیشن شپ. اصل میں ہوا یہ ہے کہ جب سے لائرز موومنٹ سکسیسفل ہوئی ہے 2009 کے بعد, we had a very powerful Supreme Court and ایک massive growth of constitutionalism ہے, لیکن وہ ہے at the expense of parliamentary democracy. بہت سارے ہماری عدالتوں نے فیصلے کیے ہیں جو سمجھے جاتے ہیں کہ وہ انڈیموکریٹک ہیں. اب یہ پہلا نہیں, اس سے پہلے بھی اٹیمپٹ ہوئے, لیکن یہ ایک اٹیمپٹ تھا پارلیمنٹ کا کہ وہ دو کام کرے اس قانون کے تحت. پہلا یہ کام کرے کہ ایک تو وہ اپنا جو اوور سائٹ کا رول ہے آن دا جوڈیشری اس کو افرم کرے, اور دوسرا جو ہے کہ وہ جوڈیشری سے یہ ڈائلاگ کرے کہ بھائی اس کانسٹیٹیوشنلزم کا جو دوسرا حصہ ہے وہ ایکولی امپورٹنٹ ہے, وہ ہے کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی. تو کانسٹیٹیوشنلزم اور ڈیموکریسی میں ایک بیلنس ہونا چاہیے. صحیح. سپریم کورٹ نے یہ لا اپہولڈ کر کے میرے خیال میں یہ جو دونوں بڑی امپورٹنٹ چیز تھی کہ پارلیمنٹری سوورینٹی کی بات نہیں ہے جو امتیاز صاحب کہہ رہے تھے, اس میں کوئی پارلیمنٹ نے سپریم کورٹ کو ٹیک اوور نہیں کرنا, اس نے صرف ایک اپنا رائٹ آف اوور سائٹ ایکسرسائز کیا. اور اگر آپ یہ ایکٹ دیکھیں گے تو اس میں کوئی بھی رول ایگزیکٹو نے لیجسلیچر نے خود نہیں لیا ہے, وہ سب سپریم کورٹ کو دیا. اگر کوئی ٹرانسفر آف پاور ہے اس لا میں وہ ہے فرام دا چیف جسٹس ٹو ادر ججز آف دا سپریم کورٹ. ٹھیک. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت لینڈ مارک بگننگ ہے for a dialogue and a balance between democracy and constitutionalism. اس میں دونوں ایک دوسرے کو بیلنس آؤٹ کر رہے ہیں, چیکس اینڈ بیلنسز ہیں, and I hope this relationship will continue. Okay. And this is not an antagonistic relation. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہے امتیاز صدیقی اور فیصل صدیقی صاحب, دونوں سینئر لائرز ہیں. بات ہو رہی ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے. آپ نے تو بڑے مفصل طریقے سے بیان کیا کہ آپ کیوں اس کو ایک لینڈ مارک ڈیسیجن سمجھتے ہیں, اور آپ نے نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو کہا کہ وہ اس میں ویسے ہی کور نہیں ہو سکتے تھے اور ان کو غلط ایڈوائز یا ان کے جو ایڈوائزرز تھے وہ غلط اس حوالے سے کہہ رہے تھے. امتیاز صاحب ذرا کمنگ بیک ٹو نواز شریف صاحب, کیونکہ دیکھیں اس کے اوپر اس وقت یہ بحث ہے کہ ریٹروسپیکٹیولی جو ہے وہ اس کم از کم قانون کے تحت تو وہ نہیں اپنے آپ کو 5 سال کی نااہلی میں یا ان کی نااہلی ختم نہیں کی جا سکتی. اعظم نذیر تارڑ صاحب نے آن ریکارڈ یہ کہا ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا
یہ ریٹروسپیکٹو والا جو سیکشن ہے اگر سپریم کورٹ نے اپہولڈ نہیں کیا، کیونکہ پارلیمان ایک آلریڈی قانون میں ترمیم کر چکی ہے اور بتا چکی ہے اس قانون سازی کے تحت کہ کوئی بھی نااہلی 5 سال سے زائد نہیں ہو سکتی. آپ فرمائیے گا کیا یہ اتنا آسان ہے ان کے لیے انتخابی سیاست میں حصہ لینا، یا اس قانون کے لیے بھی یہ ہوگا کہ جس وقت اس کا اطلاق ہوا وہ بھی تو ریٹروسپیکٹو پہ لاگو ہوتا ہے یا نہیں، یہ تو آپ ہی بتا سکتے ہیں. دیکھیں میڈم، یہ تجزیہ جو ہے میں اس سے اختلاف کرتا ہوں. آج سے 2009 میں سندھ ہائی کورٹ بار کی ایک ججمنٹ آئی جس کو وکلا نے کہا کہ یہ لینڈ مارک ججمنٹ ہے چودھری افتخار. اس ججمنٹ کے تحت وہ جوڈیشل آفیسرز انکلوڈنگ چیف جسٹس جنہوں نے بار بار پی سی او پہ اوتھ لے کے کانسٹیٹیوشن توڑا تھا، انہوں نے اپنے آپ کو کہا کہ ہمیں عوام نے معافی دے دی ہے اور اب ہم ایسے ججوں کو فارغ کریں گے جنہوں نے پی سی او پہ کبھی اوتھ نہیں لیا. وکلا نے کہا یہ لینڈ مارک ججمنٹ ہے، یہ ایسی ججمنٹ ہے، واہ واہ سبحان اللہ. لیکن ٹائم نے بتایا کہ اس ججمنٹ نے اور اس کے بعد آنے والی 18ویں امینڈمنٹ نے اس جوڈیشری کا اور اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا. آرٹیکل 184 کو اتنی بے دردی سے جوڈیشری نے استعمال کیا. یہ حقیقت ہے کہ یہاں پہ جرنلسٹ کو، ایکٹریسز کو، چھوٹے چھوٹے سموسوں کے اوپر جوڈیشری نے آرٹیکل 184(3) کی لوگوں کو حاضر کرایا. لوگوں کی عزت جو ہے، ان کی حرمت جو ہے کورٹ کے اندر پامال ہوئی. اس آرٹیکل 184 کے تحت، آرٹیکل 184(3) کے تحت وہ پاکستانی جو ملک سے باہر تھے ان کو رائٹ آف ووٹ نہیں دیا گیا، پارلیمنٹیرینز کو سسپینڈ کیا گیا. تو یہ حقیقت ہے. یہاں تک یہ کہنا کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، پارلیمنٹ سپریم نہیں ہے. پارلیمنٹ جوڈیشری ایگزیکٹو کا کانسٹیٹیوشن کے تابع ہے. پارلیمنٹ اس وقت جب اس کے پاس 2/3 میجورٹی ہوتی ہے تو ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے کانسٹیٹیوشن کے مطابق اپنے آپ کو سپریم کرتی ہے اور کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرتی ہے. اور وہ کہاں تک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرتی ہے، اس پہ انڈیا اور پاکستان میں ایک لمبی قانونی بحث ہو رہی ہے. اچھا ٹھیک. تو یہ کہنا ہے کہ جناب، یہ کہنا کہ یہ ججمنٹ آنے سے بہت زبردست ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوگا. آپ نے اگر اس کا ملاحظہ کرنا ہے تو سول کورٹ جا کے دیکھیں، وہاں پہ انسانیت رو رہی ہے. آپ ہائی کورٹوں کے اندر جا کے دیکھیں، ڈسپوزل زیرو ہے. نہیں لیکن امتیاز صاحب ایک منٹ آپ مجھے بتائیں، آپ کا اعتراض کیا اس بات کے اوپر ہے کہ بینچ کی تشکیل ایک کمیٹی کے ڈیسیشن چیف جسٹس along with 2 سینئر ججز ہو؟ آپ کو یہ ایشو ہے کہ 184(3) کے حوالے سے جو ہے نو میڈم، پھر کیا ہے کہ پارلیمنٹ نے کیوں کیا؟ سپریم کورٹ کو خود کرنا چاہیے تھا. ہمارا کیس بہت سمپل ہے میم. ہمارا کیس یہ ہے کہ آپ نے اگر کمپیٹنس ہے پارلیمنٹ کی تو اس کے مطابق کام کرے. اگر اس کے پاس کمپیٹنس نہیں ہے تو وہ قانون نہیں بنا سکتی. اور یہ لا ایک ون آف دوز ڈائمینشن ہے جو پارلیمنٹ نے انکمپیٹنٹ طور پہ بنایا ہے، اور اس سے جوڈیشری ڈائریکٹلی افیکٹ ہو رہی ہے. اٹ از ناٹ اباؤٹ دی پاورز آف دی چیف جسٹس. یہی کام چیف جسٹس صاحب فل کورٹ کے اندر اپنے ججوں کی مرضی کے ساتھ اپنا رائٹ سرنڈر کر سکتے تھے. اوکے. لیکن اٹ از اباؤٹ کانسٹیٹیوشنل ڈیمارکیشن کے کون سا آرگن اپنے ریسپیکٹیو کانسٹیٹیوشنل ڈومین میں رہے گا اور کام کرے گا. چلے یہ اعتراضات تو آپ وہاں بھی اٹھا رہے تھے، اب ذرا نواز شریف صاحب پر آ جائیں. وقت کم ہے، بتائیے آپ کو لگتا ہے کوئی سیاسی الجھن ہے؟ نواز شریف صاحب کا معاملہ جو ہے میڈم، میں ریکویسٹ اور دعا کرتا ہوں کہ سب کو انصاف ملے. نواز شریف، عمران خان، زرداری صاحب، جو بھی مارکیٹ پلے، جو بھی پولیٹیکل ایرینا کے پلیئرز ہیں. اوکے. جہاں تک نواز شریف صاحب کی رائٹ آف اپیل کا تعلق رہ گیا تو فیصل صدیقی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، ان کی ریویوز ڈسمس ہو چکی ہیں اور یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے کہ وہ ان کو کہاں ریلیف ملے گی. کچھ وکیلوں کا کہنا ہے کہ جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے ان کے تحت ان کو ریلیف مل چکی ہے. یہ کورٹیں متعین کریں گی. I wish everybody good luck on the issue. اوکے. سو فیصل صاحب، آخر میں صرف میں یہ جاننا چاہوں گی کہ یعنی اگر وہ انتخابی سیاست میں حصہ لیتے ہیں اور اس کے لیے اور وہ اس قانون کا سہارا، جیسے اعظم نذیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی گئی وہ اس کی بیسس کے اوپر کر رہے ہیں، بٹ بیفور دیٹ دس ول آلسو بی سیٹلڈ ان دا کورٹ.
देखिए, जैसे नादिया आपने बिल्कुल सही कहा कि वो जिस अमेंडमेंट का सहारा ले लें इलेक्शन एक्ट में, उसकी इंटरप्रिटेशन पे सवाल उठेंगे। क्या वो रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई करता है या नहीं करता? क्या वो ऐसे केसेस में अप्लाई करता है जहां कोर्ट ने खुद डिक्लेयर किया है, सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब के केस में, कि वो लाइफ लॉन्ग बैन है? तो क्या वो एक्ट ओवरराइड कर सकता है एक जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट? ये सारे एतराजात उठेंगे और फिर ये अल्टीमेटली मेरी नजर में सुप्रीम कोर्ट में ये डिसाइड होंगे, ऑफ कोर्स कमिंग फ्रॉम द लोअर फोरम्स। तो वो अमेंडमेंट इन इटसेल्फ कोई मैजिक वॉन्ड नहीं है, जिस तरह तारर साहब कह रहे हैं कि वो दिखाई जाए और वो किसी तरीके से वीजा है टू नवाज शरीफ टू हेड द पार्टी एंड टू कंटेस्ट द इलेक्शन एज से। उस वीजा की अभी इंटरप्रिटेशन होनी है। तो इट इज अ लॉन्ग रोड अहेड फॉर नवाज शरीफ एंड एक रास्ता था, अगर फर्ज करें कि ये रेट्रोस्पेक्टिवली अपील उन पे अप्लाई करती, तो मैंने बताया कि नहीं करती, सही, तो फिर वो जजमेंट जो 2017 में उनके खिलाफ आई थी पैनामा की, उसके बाद जो उनकी लाइफ लॉन्ग बैन हुई, वो चैलेंज कर सकते। और जिस तरीके से उन्होंने अपना, जब वो एग्जाइल से वापस आए थे 2008 में, आपको याद होगा कि उनकी हाईजैकिंग की कन्विक्शन थी, राइट। तो उस हाईजैकिंग की जो कन्विक्शन थी एटीसी कोर्ट से हाई कोर्ट ने अपहेल्ड की थी, फिर उन्होंने वो 10 साल के अरसे के बाद वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करके उसको सेटिसाइड करवाया। सही। और फिर देन ही वाज लेटर ऑन, देयर वाज अनदर प्रॉब्लम आल्सो, बट लेटर ऑन वो एलिजिबल थे कि वो कंटेस्ट करें। सही। तो ये रास्ता था अगर ये रेट्रोस्पेक्टिव अपील उन पे अप्लाई करती इन द फर्स्ट प्लेस, बट आई थिंक इनके कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर्स ने गलती की है एंड ही हैज नॉट बीन एडवाइज्ड राइट। Oh, so things are going to get a little difficult and it's not an easy road जैसे कि आप कह रहे हैं। थैंक यू सो मच फॉर पार्टिसिपेटिंग फैसल सिद्दीकी साहब, इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब। नवाज शरीफ साहब की वापसी, उनके जो एडवाइजर्स हैं वो कहते हैं कि वो बड़े आराम से इंतखाबी सियासत का हिस्सा बनेंगे, लेकिन जैसे कि सीनियर वकला यहाँ पर बैठे थे, उन्होंने यही कहा कि इसको भी इंटरप्रेट करना पड़ेगा और फाइनली तमाम फोरम से गुजरता हुआ ये सुप्रीम कोर्ट में ही आएगा, जहाँ पर फिर ये तय होगा कि जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई है कि अब नाअहली की मुद्दत 5 साल है, वो किस तरह से नवाज शरीफ साहब के केस पर अप्लाई होती है। इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में कल हाजिर होंगे। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।